अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुश आमदीद सियासत और नजूम। जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, स्कॉर्पियो का लगन है। लगन का मालिक अपने से छोटे घर में बैठा है। 9th हाउस में जुपिटर भी लगन को देख रहा है और लगन का मालिक भी लगन को देख रहा है। 4th हाउस में राहु और केतु। जुपिटर हाउस चेंज कर चुका है और हाफ डिग्री यानी कि 0 0 30 डिग्री चल चुका है। तो ट्रम्प साहब को खुशखबरी मिल गई। उनकी अपनी सेनेट ने जो है उनकी पावर्स को थोड़ा कम करने की कोशिश की। खैर वो एकदम तो नहीं होती, लेकिन ट्रम्प साहब को ईरान की इस जंग से झटका लग चुका है। अच्छा, कई लोग कहते हैं कि मैं ईरान की बिला वजह फेवर्स कर, मैं क्या भाई, सारी दुनिया कर रही, उसे साबित करके दिखाया। किसी मुस्लिम कंट्री ने साबित करके नहीं दिखाया, ईरान ने साबित करके दिखाया। जब ये जंग शुरू होने वाली थी उससे 1 दिन पहले मैंने वीडियो बनाई थी कि इस जंग क्या बनेगा क्या। वो क्लिप्स पहले देख लें, फिर आगे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। आज बात करेंगे, जिस टाइम मैं आपसे बात करूं, जमनाय का लगन है और मार्स 1.5 डिग्री एक्वेरियस में चल चुका है, यानी कि राहु के करीब से करीब तर होता जा रहा है। वीनस बहुत आगे, मरकरी में जो है डिग्री वाइज मरकरी जो है वो भी 28 डिग्री है। कल मरकरी रेट्रोगेट हो जाएगा और 28 को मरकरी कम्बस्ट हो जाएगा। मरकरी के ताल्लुक कम्युनिकेशन से बहुत ज़्यादा होता है। बोल चाल, डॉक्यूमेंटेशंस जितनी भी है, जितनी भी रूमर्स आती हैं या फेक न्यूज़ आती हैं या डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जाती है, वो मरकरी की वजह से बहुत ज़्यादा होती है। मुझे एक बात बताएं, जितनी अमेरिका ने धमकियां लगा चुका अब तक, 1 महीने से ज़्यादा होने वाला है, दुनिया में कोई और इस्लामी कंट्री ऐसा था कि अमेरिका एक दफा ही कहे और वो मान ना जाए? जितनी धमकियां इस वक्त वो ईरान को लगा चुका और जितना उसका आ, दो उसके जो हैं बेड़े बेड़े, एक है तो इब्राहिम लिंकन जो है वो पहुंच चुका है, दूसरा भी है, और इतने ही महल उसके जितने भी लेटेस्ट तरीन जहाज हैं वो सारे आ चुके हैं। महीने से ज्यादा हो गया। कोई और इस्लामी मुल्क इस काबिल है कि जो ये बर्दाश्त कर लेता? कोई है तो मेरी नज़र में ज़रूर बताइएगा, अगर मुझे याद नहीं है। क्योंकि अमेरिका और ईरान की जंग जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग और सूरत हाल बनती जा रही है। रोज़ धमकियां लगाई जा रहा है, रोज़ धमकियां दिए जा रहे हैं। अमेरिका के जो बहुत बड़े फौजी कमांडर हैं उन्होंने कहा था कि ये मौका नहीं है कि ईरान से जंग की जाए। 2 मुल्क ईरान का भरपूर सपोर्ट कर रहे हैं इस वक्त, एक चाइना और एक रशिया, जो मैंने आपको पहले भी बताया था। ये उन्हीं की सपोर्ट करते हैं जो लड़ना जानते हो, जो मुकाबला करने जानते हो। तो दुनिया उसी की सपोर्ट करती है, उसी को साथ देती है। दोनों कंट्री जो है वो साथ दे रही हैं। और ईरान और अमेरिका की जंग जंग की बात कर रहा हूं मैं, अगर जंग होती है तो मैं सिर्फ 2 जुमलों में अपनी बात खत्म कर देता हूं। क्या तुम्हारे रब ने हाथियों वालों के साथ क्या सलूक किया तुम्हें नहीं पता? भूस की तरह उड़ा के रख दिया। क्या तुम्हारे रब ने हाथियों वालों के साथ सूरत फील में? यही मेरी बात है। ये क्लिप आपने देख लिया होगा। अब जैसे अमेरिका, जैसे मैंने आपको कहा कि दुनिया की ताकतवर तरीन कंट्री तो रहेगा, लेकिन जब ये पूरी तरह जंग खत्म होगी और उसके असरात जब बाहर आएंगे तो अमेरिका ओनली सुपर पावर नहीं रहेगा। सैटर्न जैसे एरियाज में आएगा तो ये ओनली सुपर पावर का जो टाइटल है वो उसे छीन चुका होगा। ताकतवर तो वो रहेगा। ईरान चौथी बड़ी ताकत उभर कर दुनिया के सामने आया। अमेरिका, चाइना, रशिया, अब 4th नंबर पर चाइना चौथी बड़ी ताकत बनकर उभर कर दुनिया के सामने आया। लेकिन जो ओनली सुपर पावर का टाइटल था जो अमेरिका से छिन चुका है,
اب وہ خلا تو پر نہیں ہوا، وہ خلا رہ گیا نا، اب اس خلا کو پورا کون کرے گا؟ یہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ ایران چوتھی صوبے بڑی پاور ہے، مسلم کنٹری ہے، بہت اچھا موقع تھا کہ اگر مسلم اگر ایک ہوتے سارے، جیسے یو اے نے کیا تھا، یورپی یونین نے کیا تھا، ایک ادھر ساؤتھ ایشیا کے جو ہے ملیشیا، انڈونیشیا، بینکاک وغیرہ، انہوں نے بڑا اچھا، ملیشیا دیکھ لیں کس طرح ترقی کیا، تو کبھی کسی پھڈے وغیرہ میں نہیں پڑتے۔ اگر اسی طرح مسلم کنٹری ایک ہو جاتے سارے، ایک ہو کر چلتے، ایک یونین بنا کے چلتے، تو اس جگہ کو بہت اچھی جگہ وہ پر کر سکتے تھے، پر ایسا تو ہے ہی نہیں یہاں پہ حالات بالکل اپوزٹ ہیں اس کے۔ اب یہ خلا ہمارے ہاں بہت زیادہ اس چیز کے اوپر پرچار ہوتا رہا کہ غزوہ ہند ہوگا، غزوہ ہند ہوگا، اس کے بارے میں بہت زیادہ واجب، وہ ہند سے ہوگا، فلاں ہوگا۔ انڈیا میں مودی صاحب اتنی بری حکومت کرنے کے باوجود انڈیا گروتھ کیا اس نے، بہت ہم سے تو بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، چائنا کے بعد دوسرا وہ اتنا فائنینشلی اسٹرانگ کنٹری بنا، لیکن مودی صاحب جو ہیں ان کا ٹارگٹ کو انڈیا کو بہت زیادہ اوپر لے جانے کو تو تھا ہی نہیں، وہ تو وہاں پر ہندو راج جو ہے وہ ان کا مقصد تھا، آر ایس ایس کا جو بھی ہے وہ مقصد تھا۔ یہ مقصد پورا ہوگا، ابھی مقصد چاہے وہ مودی کے دور میں آئے یا ان سے اگلا یوگی ہے یا کوئی اور تھرڈ آ دے، یہ تو ان کا مقصد ہے کہ اس کو ہندو ریاست، اب وہ تیزی کے ساتھ اس طرف بڑھ رہے ہیں۔ وہاں پہ مسلمانوں کے لیے جو ہے اس سٹیزن شپ کا بھی جو ہے پرابلم جو ہے وہ کھڑی ہونے والی ہے، نہ وہاں پہ جابس رہیں گی، نہ وہ بزنس رہیں گے، جو کرنا تھا وقت سے پہلے کرنا تو وہ نہ کر سکے۔ یہ مسئلہ دیگر مسلم ممالک میں بھی آئے گا۔ پاکستان کا بھی کہتے تھے کہ دنیا کے بڑے فیصلے یہاں پر ہوں گے، ہوا ابھی تک، کوشش جاری ہے، لیکن جو کوشش کی تھی وہ اچھی بات تھی، کوشش جو چیز اچھی ہے اس کو ماننا چاہیے، اچھی کوشش تھی، کوشش جاری رکھیں، اب تھوڑا ٹائم پازیٹیو سے جاری رکھیں، لیکن وہ ایران کی شرطوں پہ ہوگا۔ ایران کو یہ جنگ تو رحمت بن گئی ان کے لیے، کیونکہ انہیں جو اب موقع ملا ہے اٹھنے کا، وہ 47 سالوں میں کی ایفرٹس کا رزلٹ اب سامنے آنے والا۔ یہ جنگ تو رحمت بن گئی ان کے لیے، حالانکہ نقصان ان کا زیادہ ہوا ہے، نقصان ایران کا زیادہ ہوا ہے۔ اتنا نقصان اور کسی مسلم کنٹری کا ہوتا وہ تو امریکہ کے پاؤں پکڑ لیتا، خاص طور پہ ایئر موبائل۔ تو اس خلا کو کون پورا کرے گا جو خلا رہ گیا ہے؟ کیونکہ دنیا میں ایک بہت بڑی تبدیلی آنی ہے۔ ہمارے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کا دنیا پہ بڑا رول ہوگا، یہ ہوگا، لیکن آج تک کسی نے لاجک نہیں، اس سسٹم کے ساتھ جو موجودہ حالات ہیں ہمارے اور جو پیچھے چلے آ رہے ہیں، اس سسٹم کے ساتھ تو ہم دنیا میں کہیں ڈھرتے نہیں۔ ہاں امپورٹنٹ رول ہوگا، کیسے ہوگا، کس طرح ہوگا، کیا اکیلا ہوگا یا کچھ کمبائن بن کر ہوگا، اور وہ جو خلا ہے وہ کون پورا کر سکتا ہے؟ کیونکہ ہمیں بڑی کہانیاں سنائیں گی کہ ہم ایسا کر دیں گے، ویسا کر دیں گے، جی کالے جھنڈے آئیں گے، وہ ہوگا، فلاں ہوگا، غزوہ ہوگا، ہندوستان کے حکمرانوں کو زنجیروں سے پکڑ کے لے کر آئیں گے، وہ بڑی کہانیاں سنیں گے، وہ کہانیاں ہی رہ گی۔ ایک جو بہت بڑی تبدیلی کی بات کرتا ہوں، بڑے لیول کے اوپر وہ تبدیلی، کیونکہ اسلام کی اصل روح تو کہیں ہے ہی نہیں، جو بھی اسلام کی اصل روح تھی وہ تو ہے ہی نہیں کہیں، وہ پیور اسلام کھڑا ہوگا، کیونکہ یہ جو اس وقت خلا پورا ہوا ہے، اس سے اچھا موقع اگر مسلم اکٹھے ہوتے، یہ تو بٹے ہوئے تھے سارے، میجورٹی میں عربوں کی اور ایران کی جو جنگ، وہ لڑائیاں اور جنگ جتنے وہ سنی شیعہ کے اوپر تھے سارے، اور وہ جو جھوٹی من گڑھت کہانیاں ہم نے سناتے رہے اس کا، وہ چائنا ایک بہت ابھرتی ہوئی طاقت سامنے آئی ہے، فائنینشلی بڑی اسٹرانگ، ہر چیز بڑی اسٹرانگ،
کئی لوگ کہتے ہیں کہ چائنا جو ہے وہ اگلی سپر پاور ہو سکتا ہے. چائنا بڑی سپر پاور رہے گا، وہ امریکہ بھی ہوگا، وہ سوویت یونین بھی ہے، وہ ایران بھی ابھر کے آ گیا. کیا اکلوتی سپر پاور چائنا بن سکتا ہے؟ میں نے ہمیشہ ڈنائی کیا کہ نہیں، چائنا اکلوتی کبھی بھی سپر پاور نہیں بن سکتا. ہاں بڑی طاقتور وہ ہمیشہ رہے گا، لیکن اکلوتی سپر پاور چائنا نہیں ہوگا. یہ جھٹکا لگے گا، دوں گا جھٹکا آپ کو دھیرے سے. اگلے ٹاپک کے اوپر اجازت دیں. اللہ حافظ.